ناظرین السلام علیکم، اس وقت میں فکوکا مسجد میں موجود ہوں اور میرے ساتھ ہمارے سینئر پاکستانی خالد محمود شاہ صاحب موجود ہیں اور پاکستانی کمیونٹی کے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہی وجہ کہ کورونا وائرس کی وجہ سے بہت سارے جمعے کی نماز جو ہے پوری جاپان میں بند ہیں، اور یہ میں میسج چاہ رہا ہوں کہ پوری دنیا میں بھی جائے اور لوگوں کو بتایا جائے کہ ہم یہاں اکٹھے ہیں نماز پڑھ رہے ہیں. تو شاہ جی آپ تھوڑا سا بتائیں گے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے مسجدیں تو بند ہیں لیکن فکوکا مسجد اوپن ہے. الحمد للہ یہاں پہ ہم نے بڑے اچھے انتظامات کیے ہوئے ہیں. تو آج تو پہلے ہمیں فکوکا سٹی سے کچھ احکامات انہوں نے جاری کیے ہیں کہ سب سے پہلے کھڑکیاں دروازے ہر چیز کھلے رکھیں. اس کے بعد ہم نے ادھر ماسک رکھے ہوئے ہیں. اس کے بعد ہم نے جناب ہاتھ دھونے کے لیے اسپیشل انتظام کیا. اور الحمدللہ ادھر فکوکا میں میرا خیال ہے ٹوٹل 3 بندے ہیں جنہیں یہ کرونا وائرس ہے. یہاں پہ الحمدللہ بڑا اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہے. اچھا لیکن شاہ جی اگر یہ تو دیکھیں نا ابھی پرمیشن مطلب یہ بائی فورس نہیں ہے، آرڈر نہیں ہے، لیکن اگر یہاں اگر ایمرجنسی لگ جاتی ہے گورنمنٹ کہتی ہے پھر کیا ہوگا؟ ہم بالکل اسی طرح جس طرح اب مکہ میں عمرہ بند کر دیا ہے اسی طرح ہم مسجد میں اگر یہ کہیں گے بند کر دیں ہم بند گھر پڑھ لیں گے جتنے دن انشاءاللہ احتیاط کریں گے. اچھا تو شاہ جی بس یہ جا رہا ہے پورے جاپان میں جا رہا ہے پوری دنیا میں دیکھے گا، اپنا میسج دینا چاہیں گے تھوڑا کرونا وائرس؟ میں تو یہی کہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمیں ہر بندے کو احتیاط کرنی چاہیے، وضو سے رہنا چاہیے، ماسک لگا کے رکھنا چاہیے، اپنے ہاتھ اچھی طریقے سے دھونے چاہیے، بس یہی ہے کہ اور زیادہ باہر نہ نکلے، اتنی گیدرنگ نہ کریں، اور جتنے دن یہ میرا خیال ہے کچھ دن احتیاط کر لیں انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا سب کے لیے. بہت بہت شکریہ. تو یہ تھے فکوکا کے پاکستانی کمیونٹی کے سینئر لوگ، اور میرے خیال ہے کہ آپ لوگوں کو کرونا وائرس سے احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ شاہ جی. السلام علیکم.